अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर डिजिटल के साथ मैं हूँ डॉक्टर सानिया तारिक और आज हमारे साथ पॉडकास्ट में मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर के एक बहुत ही मशहूर और बेहतरीन एजुकेशनिस्ट ख्वाजा तारिक शफ़ी साहब, जो कि रिटायर्ड डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर हैं। आज़ाद कश्मीर का जो एजुकेशन डिपार्टमेंट को उसको सर्व किया उन्होंने तकरीबन 43 साल, और उस दौरान वो मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स में उन्होंने काम किया, जिसमें टीचिंग भी थी, टीचिंग के साथ टीचर्स की जो ट्रेनिंग थी, करिकुलम की जो असेसमेंट थी, और उसके साथ एडमिनिस्ट्रेशन के रोल्स पे भी रहे। तो इस सब के दौरान भी मतलब उन्होंने बहुत सारी इस्लाहात जो एजुकेशन सिस्टम था उसमें करने की कोशिश की। अब रिटायरमेंट के बाद वो अल-कलम एजुकेशनल नेटवर्क के साथ काम कर रहे हैं एज अ डीजी। तो आज हम उनसे बात करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि एजुकेशन का जो सिस्टम है IJK के अंदर वो किस तरह से काम कर रहा है, उसमें कहाँ पे बेहतरी की ज़रूरत है और किस तरह से काम होना चाहिए। सबसे पहले तो आपको खुशामदीद। जी मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। तो मुझे ये बताइएगा कि आपने 43 ईयर्स सर्व किया एजुकेशन डिपार्टमेंट को, फिर रिटायरमेंट के बाद आपने दोबारा एजुकेशन को ही कंटिन्यू किया, उसी डिपार्टमेंट की तरफ, उसी प्रोफेशन की तरफ वापस आए। इसकी वजह क्या थी? क्या कोई आपको लगा था कोई गैप है जिसको फिल होना चाहिए, फिल होने की ज़रूरत है, वो करने की कोशिश की, या किस वजह से? पहले तो यह है कि ज़ाहिर में एक अदारे में एक शोबे में मैंने काम किया, तो बनता तो यही है कि मुस्तकबिल में भी अगर मेरी एनर्जी है या मेरे पास टाइम है तो मैं उसी शोबे में काम करूं। हमारे मुल्क में ये भी होता है कि कुछ लोग काम कर रहे होते हैं किसी एक जगह पे, उसके बाद जब वो रिटायर होते हैं तो फिर वो कोई और प्रोफेशन अपनाने की कोशिश करते हैं। इसका मतलब है कि वो कुछ और सोच रहे होते हैं, जबकि ऐसा होता नहीं है। जहाँ आप काम कर रहे हैं वहाँ आपकी एक्सपर्टीज़ होती है, उस पर आपने वक्त गुजारा होता है, उसको लेके आप आगे चल सकते हैं, और जो आप सोचते हैं कि जो वहाँ नहीं हो सका वो फिर आके अपने प्राइवेट सेक्टर में आप उसको कर सकते हैं, अच्छे तरीके से कर सकते हैं। यानी वहाँ पे अगर काम करते हुए अगर आपने गवर्नमेंट सेक्टर में काम किया तो आपको लगा कुछ जगहों पे आप शायद थोड़ा सा बाउंड हैं, आप उसके अंदर हैं कि आप नहीं कर सकते कुछ चीज़ें या इम्प्रूव नहीं हो सकती, तो आपने कोशिश की कि प्राइवेट सेक्टर में आके आप उन चीज़ों को थोड़ा उन बैरियर्स को छोड़ के आप वो काम कर सकें, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इम्प्रूव करनी है, कोई भी इस तरह की चीज़ है। जी, ये बात भी है। ज़ाहिर है एक आपके ऊपर दर्जा बदर्जा ऑफिसर्स होते हैं, तो आपको उनकी बातें सुननी पड़ती हैं, आपको चीज़ें माननी पड़ती हैं। आपका दिल कर रहा होता है कि आप ये कर लें, लेकिन शायद कुछ पाबंदियाँ होती हैं, कुछ हुदूद व क़यूद होती हैं, तो इस लिहाज से बंदा रह जाता है। मैं आपको एक मिसाल दे के बताऊँ कि इस पाकिस्तान की 75 साला तारीख़ में मैंने एक प्रैक्टिकल की कापी जो होती थी उसकी कीमत को यानी कम कराने में अपना किरदार अदा किया। एक नोटिफिकेशन जारी किया था अपने दफ्तर की तरफ से कि बजाय इसके कि आप अब 2000 रुपये की कापी या 2500 रुपये वाली कापी लें, आप 200 रुपये की कापी लेके उसको इस्तेमाल कर लें। तो इस पर बड़ी रेजिस्टेंस आई थी शुरू में। मेरे जो बाला ऑफिसर्स थे उन्होंने मुझे बड़ा इस पर किया कि आप इसको कैंसिल करें। आप ये किस तरह किया आपने, ये तो पहले हुआ ही नहीं है। तो फिर मैंने उन्हें कायल कर लिया आखिर में कि ये इसका कोई फ़र्क नहीं पड़ता। थोड़ा सा ये कि चेंज को एक्सेप्ट नहीं किया। इस तरह यही होता है ना कि एक लगे बंदे सिलसिले में लोग चल रहे होते हैं, तो नई चीज़ को एकदम से एक्सेप्ट नहीं करते, जबकि उसका बड़ा फ़ायदा हुआ मुझे। पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो हमारे अदारे हैं तालीमी, उन्होंने मुझे बड़ा अप्रिशिएट किया। अपने आज़ाद कश्मीर के जो ऑफिसर्स हैं उन्होंने भी बड़ा अप्रिशिएट किया। अच्छा, इसी में एक चीज़ मैं आपसे ऐड करना चाहूँगी कि इस्लाहात के हवाले से हमने देखा कि काफ़ी न्यूज़ में भी हम देखते रहे, आपने बहुत सारे स्टेप्स लिए। तो उसके बाद मुझे ये बताइएगा कि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन की अगर हम बात करें तो IJK के अंदर हमने देखा कि लिटरेसी रेट IJK का हाईएस्ट है पूरे पाकिस्तान में। एजुकेशन सेक्टर में हमारे पास प्राइवेट तालीमी इदारे भी काम कर रहे हैं, गवर्नमेंट भी कर रहे हैं, तो क्या आपको लगता है कि हम फिर भी क्वालिटी ऑफ एजुकेशन में लैग कर रहे हैं? तो क्या उसकी वजह ये पॉलिसीज़ हैं, इनमें चेंज ना होना, अपडेट ना करना इनको वक्त के साथ साथ, या कोई और वजह है? अब इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं। हम सरासर ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल ही वो क्वालिटी ऑफ एजुकेशन जो है वो है ही नहीं। अगर नहीं है तो हम क्या कर रहे हैं, हम किधर जा रहे हैं। लेकिन कुछ चीज़ों में जो है इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है। मसलन मैं आपको बताऊं कि ये जो फ़र्क किस तरह पड़ता है। मसलन हमारे इसमें था कि टीचर्स की इंडक्शन जो है वो होती थी, तो जब उसके अंदर NTS और PSC के अच्छे वो सिलसिले शुरू हुए तो फिर अच्छे लोग जो है इसमें आना शुरू हुए। ये टीचर्स वो एक फैक्टर है। क्वालिटी ऑफ एजुकेशन यही नहीं है कि खाली हम टीचर को बुनियाद बना लें, उसमें इंफ्रास्ट्रक्चर भी आ जाता है, उसमें किताबों की वो किताब भी आ जाती है, उसमें निसाब भी आ जाता है, उसमें असेसमेंट भी आ जाती है। ये तमाम फैक्टर्स जब वो इकट्ठे होते हैं तब जाके हम क्वालिटी एजुकेशन का कहते हैं। तो अब हम लैग कर रहे होते हैं, किसी ना किसी जगह पे हम लैग कर रहे होते हैं, चूँकि अभी आप देखेंगे हमारे अक्सर अदारों की इमारत ही नहीं होती हैं। अगर इमारत होती है तो फर्नीचर नहीं होता, अगर फर्नीचर होता है तो लेबॉर्ट्री नहीं होती, अगर लेबॉर्ट्री होती है तो खेल का मैदान नहीं होता।
اس طرح یعنی بے شمار چیزیں ہوتی ہیں. اسی ایشو پہ میں آنا چاہ رہی تھی کہ ہمارے پاس AJK کے اندر اگر ہم دیکھیں تو بے شمار جو سرکاری ادارے ہیں اس میں اضلاع مظفر آباد بھی ہو سکتا ہے, باغ بھی ہو سکتا ہے, حویلی بھی ہے, وہاں پہ اسکولوں کی عمارتیں نہیں ہیں, پینے کا صاف پانی نہیں ہے, واش رومز نہیں ہیں, بچے ابھی بھی پتھروں پہ بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں. تو اس سچویشن میں کیا آپ کو نہیں لگتا کہ گورنمنٹ کو ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے بجائے اس کے کہ وہ نئے تعلیمی ادارے بنائیں یا نئی یونیورسٹیاں کھولیں؟ بالکل ایسے ہی ہے. اب دیکھیں گورنمنٹ کا بھی ایک باس ہوتا ہے نا, مثلا جب ہمارا زلزلہ ہوا, زلزلے میں ہماری بہت ساری عمارات گر گئیں, اور اب تک کئی عمارات جو ہے اسی طرح پڑی ہوئی ہیں. تو جب تک بچوں کو, آپ اس کو بھی عمارت کو بھی چھوڑیں, آپ مثال کے طور پہ ایک ادارے کے اندر اگر واش روم نہیں ہے تو پھر بھی بچے وہاں پہ ایل فیل کرتے ہیں, وہ کہیں باہر نکلنے کی کوشش کرتے ہیں, گھر جانے کی کوشش کرتے ہیں, حاضری کم ہو جاتی ہے. یہ تو چھوٹے چھوٹے فیکٹر ہیں. لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ یہ جو گورنمنٹ نے اسٹیپ اٹھایا تھا NTS والا یا PSC میں جو چیزیں جاتی ہیں, اس سے کم ٹیچر تو اچھا دستیاب ہو رہا ہے ہمیں نا. اور اگر ٹیچر ہو نا کسی بھی جگہ پہ اچھا پڑھانے والا, تو کافی ساری چیزیں اس میں پھر یہ کہ کم ہو جا, مطلب باقی چیزوں کی اتنی زیادہ اہمیت نہیں رہتی. لیکن ہونی چاہیے, یہ نہیں کہ نہیں ہونی چاہیے, ہر چیز ہونی چاہیے اس بچے کے لیے. ہمیں ہر چیز کوشش کرنی چاہیے. اور ظاہر ہے حکومتیں بھی اپنے طور پہ وہ انہوں نے پروجیکٹس تو بنائے ہوتے ہیں, لیکن اس میں ڈیلے. مثلا میں نے کئی اسکول دیکھے جن کی چھتیں نہیں ہیں, کسی کی دیوار نہیں ہے بن رہی ہے, کسی کی چھت نہیں ہے. اگر چھت بن گئی ہے تو پھر پتہ چلتا ہے فرنیچر نہیں ہے اس کے اندر. تو اس طرح, اور یہ مطلب وہی نہیں ہے صرف, یا جب پرائیویٹ سیکٹر میں جب گئے تو وہاں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ وہاں بھی چیزیں اس طرح سے نہ, مطلب اس طرح سے کھلے کمرے نہیں ہیں, اس طرح کا فرنیچر نہیں ہے, اس طرح کے ان کے پاس کھیل کے میدان نہیں ہے. تو یہ ساری چیزیں اس پہ کاؤنٹ کر رہی ہوتی ہیں. اچھا, پرائیویٹ سیکٹر کی اگر ہم بات کریں تو اس میں ایک اور چیز ہمارے جو آتے ہیں, یوتھ ہمارے پاس آتی ہے جو بات کرتی ہے, وہ یہ کہتی ہے کہ ہمارا پے جو ہوتی ہے نا, ذرا ایک اسٹوڈنٹ ہے, اس نے ماسٹرز کیا ہوا ہے, اس نے گریجویشن کی ہوئی ہے, تقریباً 14-16 سال کی ایجوکیشن کم از کم اس کے پاس ہوتی ہے, اور اس کے بدلے میں اس کو جو پے کر رہا ہوتا ہے ادارہ وہ 10,000 ہوتا ہے, 12,000 ہوتا ہے. تو اس پہ بھی تھوڑا سا اگر آپ روشنی ڈالیں کہ اس کی وجہ کیا ہے, کہ ان کے پاس فنڈ نہیں ہوتے یا کیوں ایسا کرتے ہیں؟ میں تو اس پہ اپنا, جب میں ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر تھا, میں نے اس پہ بڑا شدید قسم کا رد عمل دیا تھا. میں نے ایک آرڈر جاری کیا تھا تمام پرائیویٹ تعلیمی اداروں کو کہ آپ ان ٹیچرز کو وہ تنخواہ دیں جو ہماری کم از کم اس مزدور کی جو بنیادی اجرت جو گورنمنٹ نے مقرر کی ہے اتنا تو اس کو دینا. لیکن اس وقت بھی بس اس میں نہیں ہو سکا. آپ جب اداروں کے اندر جا کے میں نے کام کیا تو وہاں بھی یہ صورتحال اسی طرح برقرار ہے. اب اس میں صرف میں سمجھتا ہوں ان کا قصور نہیں ہے جو پرائیویٹ اسکول چلا رہے ہیں, یہ ان ٹیچرز کا بھی قصور ہے کہ جو وہاں پہ کام کرتے ہیں اتنی تھوڑی اجرت پہ جا کے, وہ مانتے کیوں اس بات کو. ہم نے اپنے طور پہ تو کوشش کی کچھ کرنے کی, لیکن میں نہیں سمجھتا کہ ہم کامیاب ہوئے, چونکہ یہ ایک پورا ایک سیکٹر ہے. اور اس میں کہیں نہ کہیں جو یوتھ ہے اس کو بھی یونائٹ ہو کے بات کرنی چاہیے اس پہ کہ ہمارا رائٹ ہے. یہ ضرور ہے. دیکھیں نا جی, ایک مزدور کو آپ دیکھ لیں, وہ بھی تو 1,500-1,600 روپیہ 1,800 روپیہ 2,000 روپیہ لیتا ہے دن کا. تو یہ کیوں نہیں جا کے کہتا کہ مجھے اتنے دیے جائیں نا, یہ کیوں کام کرتا ہے چیز تھوڑے پیسے. مجھے تو اس پہ افسوس ہے کہ اس کو یونائٹ ہونا چاہیے, اس کو آگے آنا چاہیے. ایک دن یہ اٹھ کے دیکھیں نا کہ جی ہمیں دیں تنخواہ, وہ بس اتنا ڈرتے ہیں. بلکہ میں تو اداروں میں جب رہا ہوں, میں پوچھتا بھی رہا ہوں ان سے کہ ہاں جی بتائیں نا آپ کو کوئی مسئلہ ہے. تو میں تو بلکہ جو ان کے اپنا مالک ہیں, اونر ہیں, ان سے بھی میں نے یہی بات کی ہے. میں نے کہا یار ان کو تو صحیح مزدوری دیں نا, یہ تو ایسی یہ مزدوری سمجھیں اس کی, یار اس کو یہ مزدوری سمجھ کے مزدور کو اس کی مزدوری دو, اجرت دو اس کی جو اس کی بنتی ہے. تو میرا قصور ان کا ہے. گورنمنٹ کی طرف سے 37,000 کیا گیا, لیکن 10,000 مطلب اس کا تھرڈ پوائنٹ بھی ایسا بھی نہیں بنتا جو ان کو دیا جاتا ہے. سر ایک اور چیز پہ آپ کا پوائنٹ لینا چاہی تھی میں, کیریئر کاؤنسلنگ کے حوالے سے, کہ AJK کے اندر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اسکولس کے اندر, ہمارے اداروں کے اندر بچوں کو اس چیز کی طرف گائیڈ کیا جاتا ہے کہ انہوں نے کون سی فیلڈ چوز کرنی ہے, ان کی کیپیبلٹیز کے اکارڈنگ, ان کی صلاحیتوں کے اکارڈنگ ان کو جانا چاہیے, یا پھر اس چیز کا کوئی ہمیں وہ نظر نہیں آتا؟ آپ تو اسکولوں کی بات کرتی ہیں, میں نے کالجز میں یا یونیورسٹیز میں دیکھا ہے, وہاں بھی جا کے ایسی کوئی بات نہیں ہے. بس وہ خدا کے سارے چلی جا رہی ہے. بچے بیچارے ان کو پتہ ہی نہیں ہے کچھ چیزیں جو ہمارے وہم و گمان میں نہیں ہے. دنیا کدھر چلی گئی ہے, کہاں سے کہاں چلی گئی ہے, کیسی فیلڈز آ گئے ہیں, لیکن ہمارے بچوں کو بتانے والا کوئی نہیں. ان کے ذہن میں ابھی تک وہی گھسا ہوا ہے کہ بس ایک ڈاکٹر ہوتا ہے, ایک انجینئر ہوتا ہے, بس اس کے بعد پھر کیا جی ٹیچر ایک ہوتا ہے. نہیں, اس کو نہ صرف یونیورسٹیز میں یا کالجز میں بلکہ اسکولز کے اندر بھی. آپ باہر کی دنیا میں دیکھیں نا, سارے ہر ادارے کے اندر ایک کاؤنسلر موجود ہے. وہ نہ صرف یہ ان کی لائف کو دیکھتے ہیں,
ان کو سجیسٹ کرتے ہیں، ان کو گائیڈ کرتے ہیں، بلکہ ان کے دیگر معاملات کے بارے میں بھی ان کے ساتھ وہ ان کا تعلق ہوتا ہے، ٹچ رکھتے ہیں. تو ہمارے ہاں تو اس طرح کی بہت ہی کم کئی مثالیں ملتی ہیں، ایسی نہیں ہے کہ بچوں کے اور لیے. ایک اور چیز جو میں نے آبزرو کی ہے کہ بچے اگر ایک فیلڈ چوز بھی کر لیتے ہیں تو اس کو پڑھایا اس طرح سے جاتا ہے کہ وہ یوٹیلائز نہیں کر سکتے اس کو. اگر اے آئی کی میں بات کروں یا سی ایس کی میں بات کروں، آئی ٹی کی بات کروں، ہمارے اداروں میں اگر وہ پڑھایا بھی جاتا ہے تو جب وہ بچے گریجویٹ ہو جاتے ہیں اس کے بعد ان کو کچھ نہیں آ رہا ہوتا، وہ 2-3 مہینے کے فری لانسنگ کے کورسز کر رہے ہوتے ہیں، جا کے 4 سال وہ ایک ڈگری میں لگا کے. تو سر بس بہت شکریہ آپ کے وقت کا. آج کے لیے اتنا ہی، ہو سکتا ہے ٹائم کم ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. اللہ نگہبان.